بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج کا ویڈیو خواتین کے لیے ہے اور خصوصاً ان خواتین کے لیے جو پریگننٹ ہے یعنی حاملہ ہے۔ پریگننٹ ایک ایسا لفظ ہے جو دنیا کے ہر جوڑے کے لیے خوشی کا سبب بنتا ہے اور اس لفظ کے ساتھ کئی امیدیں انسان وابستہ کر لیتا ہے۔ پریگننٹ ہونے پر خوشی کا احساس تو ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ کئی مسائل بھی شروع ہوتے ہیں، جس میں سب سے پہلے پریگننٹ خواتین کو الٹیوں کا ہونا ہے یعنی وومیٹنگ۔ ایک سروے کے مطابق تقریباً 70% خواتین کو پریگننسی کے دوران الٹی کا ہونا نارمل ہے اور صرف 3% وہ ہیں جو اب نارمل ہے، جس کا ذکر ہم آگے ویڈیو میں کریں گے۔ پریگننسی کے دوران ہونے والی الٹیوں کو مارننگ سکنس کا نام دیا جاتا ہے اور اس کا دورانیہ 2 ہفتوں سے 3 ماہ تک ہو سکتا ہے۔ ان الٹیوں کو تب تک نارمل مانا جاتا ہے جب تک یہ شدت اختیار نہ کر لے۔ اگر مریض کو الٹیوں کے ساتھ بے ہوشی ہو رہی ہو، اس کا وزن کم ہو رہا ہو یا جسم میں پانی کی قلت بہت زیادہ ہو چکی ہو، تب یہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، لیکن یہ صرف 3% خواتین میں ہو سکتا ہے، باقی نارمل ہے۔ مارننگ سکنس کی کوئی خاص وجہ ابھی تک سائنس کو نہیں ملی، لیکن ایک سروے کے مطابق HCG نامی ہارمونز کی وجہ سے ہوتا ہے۔ پریگننٹ خواتین کو اکثر یا تو صبح کے ٹائم الٹی زیادہ ہوتی ہے یا پورے دن وقتاً فوقتاً ہو سکتی ہے۔ کسی کو کھانے کی اسمیل سے بھی وومیٹنگ ہوتی ہے اور کسی کو واش روم جانے پر، کسی کو دودھ دہی کھانے پر اور کسی کو گھی وغیرہ۔ بعض خواتین ایسی بھی ہوتی ہیں جن کو کسی کے چھونے پر بھی وومیٹنگ فیل ہوتی ہے۔ ایسے خواتین کے لیے کچھ کارآمد ٹپس۔ سب سے پہلے، اگر صبح کے ٹائم الٹیاں زیادہ ہوتی ہے تو ایسے خواتین کو صبح اٹھتے ہی نیم گرم پانی میں 1 چمچ شہد ملا کر پینا چاہیے۔ کھانا کھانے کے وقت پیٹ بھر کر کھانا کھانے سے گریز کرنا چاہیے اور دن بھر میں 3 سے 4 مرتبہ ہلکی غذا توڑی کر کے کھانی چاہیے۔ مسالے دار، روغنی اور چکنائی والے کھانوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ فروٹ اور جوسز کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے۔ متلی کا احساس ہونے پر پودینہ یا لیموں کا استعمال کرنا چاہیے۔ نیم کول یا ORS کا استعمال بھی بے حد فائدہ مند ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ہمارے ہیلتھ گائیڈر چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ ہماری دعا ہے آپ جہاں رہیں خوش رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔